ایک جنگل میں حسین شہزادی سنو وائٹ رہتی تھی۔ اس کی خوبصورتی بے مثال تھی، برف جیسی سفید جلد، سرخ گلاب جیسے ہونٹ، جو بھی اسے دیکھتا حیران رہ جاتا۔ لیکن محل میں ایک اور عورت بھی تھی، سنو وائٹ کی سوتیلی ماں حاسد ملکہ۔ وہ اپنی خوبصورتی پر بہت غرور کرتی تھی۔ ہر صبح وہ اپنے جادوئی آئینے کے سامنے کھڑی ہو کر پوچھتی، اے آئینے، بتا سب سے حسین کون ہے؟ آئینہ ہمیشہ جواب دیتا، سنو وائٹ سب سے حسین ہے۔ یہ سن کر ملکہ کے دل میں آگ لگ جاتی۔ ایک دن اس نے محل کے شکاری کو بلایا اور حکم دیا کہ سنو وائٹ کو جنگل میں لے جا کر ہمیشہ کے لیے ختم کر دے۔ شکاری سنو وائٹ کو گھنے جنگل میں لے گیا، مگر اس کی معصومیت دیکھ کر اس کا دل پگھل گیا۔ وہ گھٹنے ٹیک کر بولا، بیٹی بھاگ جاؤ، ملکہ تمہیں نقصان پہنچانا چاہتی ہے۔ سنو وائٹ خوف زدہ ہو کر جنگل کی گہرائیوں میں بھاگتی چلی گئی، مگر کچھ دیر بعد اسے جنگل کے بیچوں بیچ ایک پیارا سا چھوٹا سا کٹیا نما گھر نظر آیا۔ وہ آہستہ سے اندر داخل ہوئی۔ گھر چھوٹا مگر بہت پیارا تھا، چھوٹی چھوٹی کرسیاں، چھوٹے بستر اور ہر چیز نفاست سے رکھی ہوئی تھی۔ شام ہوئی تو 7 بونے، ہیری، خوش مزاج، غسیلا، نیندا، چیکو، سادہ لوح اور شرمیلا اپنی کان کی کھدائی سے واپس آئے۔ انہوں نے گھر میں ایک اجنبی لڑکی کو دیکھا تو حیران رہ گئے، مگر جب سنو وائٹ جاگی اور اپنی کہانی سنائی تو سب نے اسے خوشی خوشی اپنے ساتھ رہنے کی اجازت دے دی۔ دوسری طرف محل میں ملکہ کو جلد ہی پتہ چل گیا کہ سنو وائٹ زندہ ہے۔ اس نے جادو کا سہارا لے کر خود کو بوڑھی عورت میں بدل لیا اور ایک زہریلا سیب تیار کیا۔ پھر وہ ٹوکری اٹھائے بونوں کے گھر کی طرف چل دی۔ سنو وائٹ نے دروازہ کھولا تو سامنے ایک بے ضرر سی بوڑھی عورت کھڑی تھی۔ بیٹی، یہ سرخ سیب چکھو، دنیا کا سب سے میٹھا سیب ہے۔ سنو وائٹ نے بھولے پن سے ایک نوالا لیا اور فوراً زمین پر گر گئی۔ جب بونے گھر لوٹے تو انہیں سنو وائٹ بے جان پڑی ملی۔ وہ پھوٹ پھوٹ کر رونے لگے اور اسے محبت سے ایک شیشے کے تابوت میں رکھ دیا۔ جنگل میں ہر طرف اداسی چھا گئی۔ کچھ دن بعد ایک خوبصورت شہزادہ جنگل سے گزرا۔ اس کی نظر شیشے کے تابوت میں لیٹی سنو وائٹ پر پڑی تو وہ رک گیا۔ اس نے نرمی سے اس کا ہاتھ پکڑا اور آنسو روک کر کہا، اٹھو اے خوبصورت شہزادی۔ اس کے لمس سے زہر کا اثر ٹوٹ گیا۔ سنو وائٹ آنکھیں کھول کر مسکرائی، بونے خوشی سے ناچنے لگے۔ سبق: حاسد کسی کا کچھ نہیں بگاڑ سکتے۔